الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرمان المصطفى صلى الله عليه وسلم: نية المؤمن خير من عمله. علم صلى الله عليه وسلم يكون ليس بهتر. الحمد للہ اس وقت عیسیٰ علیہ السلام کی مرضی کے لیے حاضر ہیں. اللہ کریم ہم سب کا آنا، سننا، پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور نام کیا تھا؟ زمان زمان محمد زمان ہمارے حاجی محمد زمان مقبول، اللہ ان کی بے حساب مغفرت فرمائے، اور ان کی اولاد کو، ان کے اہل خانہ کو صبر عطا فرمائے، اور قسمت کے ساتھ ان کے لیے احسانِ ثواب کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں، انشاءاللہ اللہ کی رضا کے لیے بیٹھیں گے، توجہ اور ادب کے ساتھ انشاءاللہ سنیں گے تلاوت بھی، کلام بھی، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجن من مارج فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين
اپنی سنت دامت برکات والا کا یہ بڑا پیارا کلام مل کے پڑھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ, پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ. مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے, مجھے در پہ پھر بلانا, مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے, صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ. میری آنکھ میں زمانہ مدنی مدینے والے آقا, میری آنکھ میں, ہاں ہاں میری آنکھ میں زمانہ مدنی مدینے والے آقا, میری آنکھ میں سمانا, میری آنکھ میں سمانا مدنی مدینے والے. بل دل تیرا ٹھکانا, بل دل تیرا ٹھکانا, بل دل تیرا ٹھکانا مدنی مدینے والے. اس وقت ہم ایصال ثواب کے محفل میں حاضر ہیں. ہم جب بھی کسی کے پاس جاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی تحفہ لے کر جاتے ہیں. مرنے والا جب قبر میں جاتا ہے, حدیث پاک کا مفہوم ہے قبر میں جو مردہ ہوتا ہے وہ ڈوبتے ہوئے انسان کی طرح ہوتا ہے اور وہ سہارا تلاش کرتا ہے کہ اس کو کہیں سے سہارا ملے. اب سہارا کیا ہے؟ فرمایا وہ اپنے پیچھے جو جن کو چھوڑ کر آیا ہے, اپنے بھائیوں کو, اپنے ماں باپ کو, اپنے بچوں کو, اپنے رشتے داروں کو, اپنے دوستوں کو, وہ ان کی دعاؤں کا طلبگار ہوتا ہے, ان کے احسان ثواب کا طلبگار ہوتا ہے. جب ان کو کوئی دعا دیتا ہے, کوئی احسان ثواب کرتا ہے, تو وہ احسان ثواب اس مردے کی قبر میں پہاڑوں کی مانند اس کو عطا کیا جاتا ہے. سبحان اللہ. ہم یہاں بیٹھے ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھ رہے ہیں, اور سب سے افضل وظیفہ درود پاک ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی حاضر, یا رسول اللہ میں دن کا ایک حصہ آپ پر درود پاک پڑھتا ہوں, باقی اپنے اولاد و وظائف اپنے معاملات کرتا ہوں. میرے آقا نے فرمایا ٹھیک ہے, لیکن اگر اور بڑھاؤ گے تو تمہارے لیے بہتر ہے. آج کرتے یا رسول, دن کا آدھا حصہ پر درود پاک پڑھنے میں گزاروں گا دیگر معاملات کے علاوہ. میرے آقا نے فرمایا ٹھیک ہے, اگر بڑھاؤ تو تمہارے لیے بہتر ہے. یہ نہیں کہا بس. پھر اس کہتے ہیں یا رسول اللہ میں دن کا تین حصہ درود پاک آپ پر بھیجوں گا. میرا آقا نے فرمایا بہتر ہے, اگر مزید بڑھاؤ گے تمہارے لیے اچھا ہے. آج کہتے ہیں یا رسول اللہ پھر آج کے بعد میں دن کا اکثر حصہ آپ پر درود پاک پڑھ کر گزار دوں گا. اب اس کا انعام میرا آقا نے کیا فرمایا؟ فرمایا اگر تم یہ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یہ درود پاک تمہاری دنیاوی اور اخروی تمام حاجتوں کے لیے کافی ہے. میرا آقا نے فرمایا جب میرا امتی مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ کی اس پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں.
ہم اس وقت یہاں بیٹھے کس قدر خوش نصیب ہیں. اس وقت ہم کوئی کس سے کہانیاں کرنے کے لیے نہیں بیٹھے. میں اپنے خاندان کی بات نہیں کر رہا, آپ کے خاندان کی بات نہیں کر رہا, کسی وڈیرے چودھری کی بات نہیں کر رہا, بلکہ اس کی بات کر رہے ہیں کہ جس کے ہم سب امتی ہیں, ان پر درود پاک بھیج رہے ہیں. وہ جو رحمتیں ہمیں ملیں گی یقیناً ملیں گی, اس میں شک نہیں, کسی کو بھی شک نہیں. ہمیں جو اللہ کی بارگاہ سے رحمتیں اور نعمتیں ملیں گی, ہم اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے, مالک ان رحمتوں میں سے حصہ ہمارے اس مرحوم کو عطا فرما. اب ہمیں نہیں پتا کہ ہم میں سے کس کا پڑھنا قبول ہے, اور یہاں پر ابھی جیسے مدنی پھول بیان ہو رہا ہے, علم دین بھی سیکھا سکھایا جا رہا ہے, اور علم دین کی جو مجلس ہوتی ہے وہ کوئی عام مجلس نہیں ہوتی. ہم گناہوں کی محفلوں میں جاتے ہیں, عیش و عشرت کی جگہ پہ جاتے ہیں, ہر جگہ جاتے ہیں, یا لوگوں کی کثرت ہوتی ہے, جس کو دیکھو وہ بھاگ رہا ہوتا ہے شیطانی کاموں کے اندر. لیکن جو نیک کام ہوتے ہیں, نیک محافل ہوتی ہیں, ان میں دنیاوی لوگ بظاہر تھوڑے ہوتے ہیں, لیکن اس کی فضیلت کتنی ہے. میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے کچھ فرشتے ایسے ہیں کہ جن کا کام ہی ہے زمین کی سیر کرنا. وہ سیر کس لیے کرتے ہیں؟ وہ اللہ کے ان نیک بندوں کو تلاش کرتے ہیں کہ جہاں پر اللہ اور اس کے محبوب کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے, جہاں پر علم دین سیکھا سکھایا جا رہا ہوتا ہے. وہ کیا کرتے ہیں؟ فرمایا جہاں پر ان کو وہ لوگ نظر آتے ہیں, وہ اپنے رحمت والے پروں سے اس محفل کو ڈھانپ لیتے ہیں, ڈھانپ لیتے اس کو. بلکہ آقا نے فرمایا کہ جب تم سبحان اللہ کہتے ہو, وہ فرشتے بھی سبحان اللہ کہتے ہیں. کہتے ہیں سبحان اللہ. ہو سکتا ہمارا سبحان اللہ پڑھنا آج قبول ہو جائے, ہمارا درود پاک پڑھنا آج قبول ہو جائے. میرے آقا نے فرمایا جب تم اللہ اکبر کہتے ہو, وہ فرشتے بھی اللہ اکبر کہتے ہیں. اور جب تک تم بیٹھے رہتے ہو, فرشتے بیٹھے رہتے ہیں. جب مجلس ختم ہوتی ہے, وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. رب العالمین جانتا ہے کہ میرے فرشتے کہاں سے آئے, پھر بھی پوچھتا ہے کہاں گئے تھے. عرض کرتے مالک تیرے بندوں کے پاس گئے تھے, کیا کر رہے تھے, تجھے یاد کر رہے تھے, کس چیز کا سوال کر رہے تھے. مولا تیری جنت کا تجھ سے سوال کر رہے تھے. آئیے ہم سب دعا کرتے ہیں, مولا ہمیں اپنی جنت عطا فرما, ہمارے آباؤں اجداد, ہمارے ماں باپ, ہمارے بہن بھائیوں کے حق میں یہ دعا قبول فرما دے. مولا تیری جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے, اللہ رب العالمین فرماتے تم گواہ ہو جاؤ کہ میں نے ان سب کی بخشش کر دی. عرض کرتے ہیں مالک ان میں ایک بندہ وہ تھا کہ جو محفل میں نہیں آیا تھا, وہ اپنے کام سے آیا تھا, آیا اور آ کر بیٹھ گیا. اللہ رب العالمین فرماتے فرشتوں یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں کہ ان کے پاس بیٹھنے والا بھی محروم نہیں رہتا. ایسی کوئی محفل ہے؟ اللہ رب العالمین کا کروڑ ہے کروڑ احسان ہے کہ اس وقت ہم یہاں بیٹھے ہیں. اس وقت ہزاروں لاکھوں پتہ نہیں کن کن محافل کے اندر, کن کن مجلسوں کے اندر, کسی کیسی صحبتوں کے اندر بیٹھے ہوں گے. ہماری زندگی کے اندر بھی ایسی کالی راتیں گزری ہوں گی کہ جس کے اندر ہم نے اپنے رب کی نافرمانی کی ہوگی, کئی ہوں گی. لیکن اس وقت ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, مالک آج کی رات ہماری نورانی رات ہے, خوش نصیبی والی رات ہے ہماری, اور اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. میں سمجھوں میں بیان کر رہا ہوں, میں نعت کر رہا ہوں, آپ سمجھے میں محفل میں آ گیا بڑا کمال کر دیا, یہ سمجھے کہ ہم نے بلا لیا تو ہم نے بڑا کمال کر دیا. کسی نے کوئی کمال نہیں کیا, رب کی توفیق ملی ہے تو ہم یہ کر رہے ہیں. اور نہ آپ نے ایسے بھی دیکھے کہ ماں باپ کے مرنے کے بعد ایسے بھی واقعات ہوئے کہ اندر باپ کا جنازہ پڑا ہے اور باہر بچے ٹی وی پر فلم ڈرامہ دیکھ رہے ہیں. ایسے بھی لوگ گزرے ہیں, ہیں دنیا کے اندر, کہ باپ فوت ہو گیا ہے اور بچے کو پتا نہیں کہ باپ کو دفنانا ہے یا باپ کو جلانا ہے. ایسے لوگ بھی دین سے دوری ہے. تو ہمارا کوئی کمال نہیں کہ آج ہم یہاں بیٹھے, خوش نصیب ہیں اللہ رب العالمین کے محبوب کا ذکر کر رہے ہیں. اس لیے اب مزید ذوق کے ساتھ, مزید توجہ کے ساتھ, مزید ادب کے ساتھ آئیے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک نازل بھیجنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اللہ کرے ہمارا پڑھنا قبول ہو جائے اور اس پڑھنے کے صدقے ہمارے مرحوم کی بے حساب مغفرت ہو جائے. مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ. تیری جب کے دید ہوگی, جب ہی میری عید ہوگی, آقا تیری جب کے دید ہوگی, تیری جب کے دید ہوگی, تیری جب کے دید ہوگی.
ہوگی جب میری عید ہوگی میرے خواب میں تم آنا میرے خواب میں تم آنا میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ میرے والدین محشر میں کو بھول جائے سرور میرے والدین محشر میں کو بھول جائے سرور کہیں تم نہ بھول جانا کہیں تم نہ بھول جانا کہیں تم نہ بھول جانا مدنی مدینے والے صلی اللہ علیہ یا ہاں صلی اللہ علیہ. آج اولاد اپنے ماں باپ سے محبت کرتی ہے, ماں باپ اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں, دونوں ایک دوسرے کا دکھ برداشت نہیں کر سکتے. باپ اپنے بچوں کے لیے, اپنے بال بچوں کے لیے صبح و شام ایک کر دیتا ہے, تکلیفیں برداشت کرتا ہے, مصیبتیں برداشت کرتا ہے ان کا پیٹ پالنے کے لیے. لیکن یہ باپ بھی کل بروز قیامت اپنی اولاد کے کام نہیں آئے گا. اولاد اپنے ماں باپ سے کتنی محبت کرتے ہیں, لیکن قیامت کے دن یہ اولاد بھی ماں باپ سے دور بھاگے گی. اس وقت ایک ہی ہستی ہوگی. ہم نے کئی بار یہ سنا, طویل حدیث پاک ہم علماء سے سنتے رہتے ہیں کہ محشر کا میدان ہوگا اور سب لباس کے بغیر ہوں گے, اپنے اپنے گناہوں کے مطابق پسینے میں ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے, قدم اٹھانے کی ہمت نہیں ہوگی کسی کے پاس. پھر شور اٹھے گا کہ کسی کے پاس جاؤ سفارش کرنے کے لیے, ہماری کچھ سنیں. آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے کہ آپ تو ابو البشر ہیں, آپ تو سب سے پہلے وہ انسان ہیں جن کی پیدائش ہوئی, ہماری سفارش کر دیں. وہ حساب کتاب شروع ہو, آپ فرمائیں گے کہ آج مجھے اپنی پڑی, کسی اور کے پاس ہو, اس حگو علاقہ کسی اور کے پاس ہو. حضرت ابراہیم, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ, ہر نبی کے پاس جائیں گے, کوئی نہیں اس وقت کسی کی پکار سنے گا. حضرت عیسیٰ فرمائیں گے اس حگو علاقہ کس کے پاس جائیں, آپ تو بتا دیں آخری ٹھکانہ تھا. فرمائیں گے جاؤ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ, آج ان کی بارگاہ میں جاؤ کہ جن کی آج مانی جائے گی, جن کی آج سنی جائے گی, جن کے لیے آج یہ سارا نظام, ساری کائنات اکٹھی ہوئی, یہ سب محفل آج جن کے لیے سجی ہے. فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. آج ان کی بارگاہ میں جاؤ, سب جائیں گے. حضور کرم فرما رہے ہیں, میرے آقا ہم سب کے آقا, ہمارے محبوب, ہمارے نبی اس وقت بھی اپنی امت کے لیے رب کی بارگاہ میں سجدے میں گر جائیں. لیکن ہم کتنے نادان ہیں, کتنے نادان ہیں, ہم اپنے لیے کون سا لقب نکالیں, کون سا لفظ اپنے لیے استعمال کریں, کتنے گر چکے ہیں ہم کتنے دنیا میں مگن ہو چکے ہیں کہ ہمیں احساس تک ختم ہو گیا. وہ محبوب جو ہر وقت ہمیں یاد کرتے ہیں, ہم ان کی امتی ہیں, ہم ان کو کتنا یاد کرتے ہیں. تو آج ان کی پناہ لیں گے, آج ان کو یاد کریں گے, تو کل محشر کے میدان وہ ہماری بگڑی بنائیں گے. امیر اہل سنت عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کہ جب محشر کے میدان میں ماں باپ بھی چھوڑ دیں, آقا آپ نہ چھوڑیے گا, کیونکہ اس دن اگر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ پھیر لیا کسی سے تو وہ کہیں کا نہ رہے گا, اس دن انہی کی بارگاہ بن مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا, انہی کی پکار ہوگی, انہی کی سنی جائے گی. اللہ رب العالمین ہم سب کو ان کی یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے عرض کرتے ہیں کہ میرے والدین محشر میں کو بھول جائے سرور, میرے والدین محشر میں کو بھول جائے سرور, کہ
تم نہ بھول جانا کہیں تم نہ بھول جانا کہیں تم نہ بھول جانا مدنی مدینے والے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ یا حبیب اللہ میں اگرچہ ہوں کمینہ تیرا ہوں شہِ مدینہ میں اگرچہ ہوں کمینہ میں اگرچہ ہوں کمینہ تیرا ہوں شہِ مدینہ کتھے لے کے جاواں میں اپنی گناہگاریاں لائیں نے حضور میں تاں تسنا لیاریاں رحمتاں دے بوہے اج میرے لئی وی کھولنا تیرے جیا مٹھا مٹھا کسے بھی نہیں بولنا من داوا میریاں گناہ دا شمار نہیں پر تیرے جیا جگ وچ کوئی غم خار نہیں میریاں گناہ والی ونڈ نو نہ کھولنا میریاں گناہاں والی پنڈ نو نہ کھولنا تیرے جیا مٹھا مٹھا کسے بھی نہیں بولنا میں اگر چہوں کمینہ آقا میں اگر چہوں کمینہ تیرا ہوں شہِ مدینہ میں اگرچہ ہوں کمینہ تیرا ہوں شہِ مدینہ بد گئے تو آپ کے ہیں بھلے ہیں تو آپ کے ٹکڑوں سے تو یہی کے پلے رخ کی در کریں سرکار ہم کمینوں کے اتوار پر نہ جائیں آقا حضور اپنے کرم پر نظر کریں میں اگرچہ ہوں کمینہ میں اگرچہ ہوں کمینہ تیرا ہوں شہِ مدینہ مجھے قدموں سے لگانا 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 مدنی مدینے والے اللہ علیک یا رسول اللہ پڑھ صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کب تک کتنی دیر 9 بجے تک صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کلام بیان کرنا چاہتا ہے ساتھ ساتھ ہی کلام کوئی آپ کے ذہن میں سننا چاہیں گے آئیے اپنے لیے بھی اپنے مرحوم کے لیے بھی عرض کرتے ہیں کہ اے سبز گنبد والے
وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا، ہاں امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا میرے آقا، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، مجرم ہو جہاں بھر کا محشر میں برابر رکھنا، مجرم ہو جہاں رسوائے زمانہ دامن میں چھپا لینا، رسوائے زمانہ دامن میں چھپا لینا، مقبول دعا میری محبوب خدا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، جب وقت نزا سچی بات سکھاتے گئے ہیں، سچی بات سکھاتے گئے ہیں، سیدھی راہ چلاتے گئے ہیں، سیدھی راہ چلاتے گئے ہیں، سچی بات سکھاتے گئے ہیں، سچی بات سکھاتے گئے ہیں، سچی بات سکھاتے گئے ہیں، سیدھی راہ چلاتے گئے ہیں، سیدھی راہ چلاتے گئے، اپنی بنی ہم آپ بگاڑے، اپنی بنی ہم آپ بگاڑے، اپنی بنی ہم آپ بگاڑے، کون بنائے بناتے گئے، کون بنائے بناتے
ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے امتی سے کس قدر محبت فرماتے ہیں، ان کی کرم نوازی، ان کی نوازشات کس قدر زیادہ ہیں، اور اللہ رب العالمین اپنے محبوب کے صدقے ان کی امت پر کس قدر رحمت فرماتا ہے. اللہ رب العالمین قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، محبوب جب تک آپ ان میں ہیں میں ان پر عذاب نازل نہیں فرمانا، یہ ان کا کرم ہے، ورنہ ہمارے کرتوت ہمارے اعمال ایسے ہیں کہ اگر ایک عمل بھی ہمارا دنیا والوں پر ظاہر ہو جائے، آج تو مسلمان لیڈر ہو چکا ہے، گناہ کرتے ہوئے شرماتا نہیں، جھجکتا نہیں، لیکن اس کے باوجود ہماری عزت سلامت ہے، اس قدر کالے کرتوت ہونے کے باوجود، اس قدر گناہ ہونے کے باوجود ہماری عزتیں سلامت ہیں، ہمارے ماں باپ ہمیں اپنے پاس بٹھاتے ہیں، ہمارے رشتے دار ہماری عزت کرتے ہیں، ہمارے دوست ہماری عزت کرتے ہیں، معاشرے کے اندر ہمارا نام ہے، سوسائٹی کے اندر ہمارا نام ہے، یہ محبوب کا صدقہ ہے. ورنہ ہم نے سنا، قرآن پاک میں پڑھا کہ پہلی امتیں جو گزری ہیں ایک گناہ ان کا ہوتا تھا اور وہ اس کے اندر ملوث ہو جاتے تھے، اور اس گناہ کے سبب اللہ رب العالمین کا عذاب ان پر نازل کیا گیا. ان امتوں کے اندر جو گناہ تھے ایک ایک کر کے، اس امت کے اندر وہ تمام گناہ شامل ہیں، لیکن پھر بھی عذاب نازل، یہ اس محبوب کے صدقہ ہے. وہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے امتیوں سے کس قدر محبت فرماتا ہے، فرماتے ہیں، ہم ان پر درود پاک بھیجیں، ان کی سنتوں پر عمل کریں، ان کے طریقے پر عمل کریں، ہمیں بخش دیا جاتا ہے، ہم ان کی بارگاہ کی طرف حاضری دیں، ہمیں بخش دیا جاتا ہے، ہم ان کے روزے کی زیارت کے لیے حاضر ہو جائیں، ہماری بخشش کر دی جاتی ہے. اللہ رب العالمین اپنے محبوب کی امت کو بخشنے کے بہانے عطا فرماتا ہے، یہ عمل کر لو تمہاری بخشش کر دی جائے گی، یہ عمل کرو تمہاری بخشش کر دی جائے گی، اس محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ. اور محشر کے میدان میں بھی ایک صحابی عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل محشر کے میدان آپ کو اگر تلاش کرنا ہو تو کہاں آپ کو آپ کی زیارت نصیب ہے؟ بریاق نے فرمایا، آب کوثر پہ آ جانا، جہاں پر میں اپنی امتیوں کو آب کوثر پلا رہا ہوں، ان کی پیاس بجھا رہا ہوں. اور فرمایا کہ جو ایک بار آب کوثر کا جام جس کو نصیب ہو جائے گا اس کی پیاس ہی بجھ جائے گی. اگر آقا وہاں نہ دیکھ سکے، وہاں زیارت نہ ہو سکے، فرمایا پل صراط پہ آ جانا، جہاں پر میں اپنی گناہگار امت کے لیے رب کی بارگاہ میں ربی سلم کی صدایں لگا لگا کر ان کو پار کروا رہا ہوں گا، آقا وہاں بھی زیارت نہ ہو. تو فرمایا میزان پہ آ جانا، جہاں پر میں اپنے امتیوں کے اعمال جہاں پر تل رہے ہوں گے، اپنے امتیوں کے اعمال کے وزن کو بڑھا کر ان کو جنت میں داخل کروا رہا ہوں. کس قدر محبت ہے، محشر ان کے لیے سجا گیا، کائنات ان کے لیے بنائی گئی، لیکن ان کے دل کے اندر محبت کن کے لیے ہے؟ ہمارے لیے. آراز فرماتے ہیں، اپنی بنی ہم آپ بگاڑیں، اپنی بنی ہم آپ بگاڑیں، اپنی بنی ہم آپ بگاڑیں، کون بنائے بناتے یہ ہیں، کون بنائے بناتے یہ گے، ماں جب اکلوتے کو چھوڑے، ماں جب اکلوتے کو چھوڑے، ماں جب اکلوتے کو چھوڑے، آ آ کہہ کے بلاتے یہ گے، باپ جہاں بیٹے سے بھاگے، لطف وہاں فرماتے یہ گے، لطف وہاں فرماتے یہ گے، انا اعطیناک الکوثر، انا
عسرت پاتے گے ساری کسرت پاتے گے کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہ کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہ کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہ مجداری رضا کا سناتے یہ ہے مجداری رضا کا سناتے چلاتے یہ سیدھی راہ چلاتے یہ اللہ رب العالمین ہم سب کا آنا قبول فرمائے ہمارا پڑھنا قبول فرمائے اور ان کے لیے سال ثواب کرنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے لمبی چھوڑی تقریر کرنے کا تو ارادہ نہیں اگر ہم آج ایک نیت کر لیں بیٹے بیٹھے ہیں رشتے دار بیٹھے ہیں بھائی بیٹھے ہیں مرنے والا وہ اب ہمارے اس سارے ثواب کو منتظر ہوگا اللہ رب العالمین ان کی بے حساب مغفرت فرمائے ان کو گناہوں ان کے گناہوں کو معاف فرمائے کوشش فرمائے آج کی محفل کر کے سارے ثواب کر کے بھول نہ جائیں بلکہ فرمایا کہ اولاد کی نیکیاں ماں باپ کی قبر میں پہنچائی جاتی ہیں اور اولاد اگر گناہ کرتی ہے تو اس کی تکلیف بھی ان کو قبر میں ہوتی ہے کوئی بڑا عمل نہ کرے صرف ایک نیت کر لیں نماز پڑھنے کی آج کے اس مدنی حلقے کی برکت سے جو سستیاں ہیں جو کوتاہیاں وہ دور کریں انسان کیسے دنیا سے چلا جاتا ہے یہ بیان کرنے کی حاجت نہیں ہم سمجھتے ہیں اور جو گیا وہ ہمیں پیغام دے کر گیا جنازہ آگے بڑھ کر کہہ رہا ہے اے جہاں والو میرے پیچھے چلے آؤ تمہارا رہنما میں وہ جس طرح سے گئے وہ بھی پیغام دے کر گئے پتہ نہیں اگلے سیکنڈ کا اگلے وقت کا انسان اپنی ذہن کے اندر کئی امیدیں باندھ کر بیٹھتا ہے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار فرمایا مفہوم عرض کر رہا ہوں آپ نے تین شاخیں لی پہلی شاخ لگائی دوسری اور تیسری آپ نے فرمایا یہ انسان ہے یہ اس کی موت ہے اور یہ اس کی امیدیں ہیں انسان اپنی امیدوں کو اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے چکر میں لگا رہتا ہے وہ بھول جاتا ہے کہ درمیان میں اس کی موت ہے انسان اپنی امیدوں کو حاصل کرنے کے لیے اپنی خواہشات کو حاصل کرنے کی تگ و دو میں لگا رہتا ہے اور درمیان میں آ کر اس کو موت پکڑ لیتی ہے امیدیں کبھی ختم نہیں ہوتی خواہشات کبھی ختم نہیں ہوتی میرا آقا نے فرمایا کہ انسان ایک سونے کا پہاڑ آ جائے تو دوسرے کی تمنا کرے گا اور فرمایا اس کی جو خواہشات ہیں وہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہم جب دنیا میں لگ جائیں گے تو سب کچھ بھول جائیں گے تو ایک نماز اس کی پکی نیت کر لیں کہ انشاءاللہ سجد میں خود بھی نماز پڑھوں گا اپنے بچوں کو بھی نماز کی دعوت دوں گا جو بچے ہیں وہ بھی نیت کریں کہ ہم انشاءاللہ سجد نماز پڑھ کر میرے آقا نے فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کو ٹھنڈ لگے جب انسان نماز پڑھنے کی عادت اس کو بن جاتی ہے تو آہستہ آہستہ اس کی دیگر بری عادتیں خود ہی چھوٹ جاتی ہیں لیکن انسان نماز پڑھنے والا بن جائے نماز کے آداب کو خیال کرنے والا بن جائے آج ہم نے دیکھتے ہیں ایک تعداد ہے ہم ان کی مثال بھی دیتے ہیں بہت نماز پڑھتے ہیں کئی مسلمان ایسے نماز پڑھتے ہیں لیکن نماز کے آداب کا خیال نہیں کرتے اور پھر شکوہ یہ کرتے ہیں کہ ہمیں تو جو سنا ہے کہ نماز پڑھنے سے سکون ملتا ہے نماز انسان کو برائیوں سے بچاتی ہے نماز نور ہے لیکن ہم تو کافی عرصے سے نماز پڑھ رہے ہیں لیکن پھر بھی گناہوں میں ملوث ہیں جھوٹ ہم سے نہیں چھوٹتا دھوکہ ہم سے نہیں چھوٹتا دغا بازی ہم سے نہیں چھوٹتی فلاں برا کام وہ ہم سے نہیں چھوٹتا نماز تو ہم پڑھتے ہیں تو اگر غور کریں
اس کی مین وجہ جو نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نماز کو اس کے آداب کے ساتھ ادا نہیں کرتے، نماز سیکھنے کی کوشش کریں۔ جیسے مجھے ابھی ان کے بیٹے بتا رہے تھے کہ والد صاحب کے بعد اب ان کا جو کام تھا اس کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ جو جانتے تھے وہ میں نہیں جانتا، وہ گھر والے جانتے ہیں، والدہ جانتی ہیں، جو بھی جانتا ہے۔ انسان کوشش کرتا ہے دنیاوی کام سیکھنے کے لیے، جانے والا چلا گیا، وہ کیا کام کرتا تھا میں نے اس کے منصب کو سنبھالنا ہے، آتا نہیں ہے لیکن پھر بھی میں سیکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو جو نماز ہے وہ تو ہم سب کا منصب ہے، وہ تو ہم سب کا فرض ہے، نماز پڑھیں لیکن اس کو اس کے آداب کے ساتھ نماز کرنے کی کوشش کریں، سیکھنے کی کوشش کریں۔ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول الحمدللہ اس نے ہمارے لیے کوئی موقع خالی نہیں چھوڑا۔ ہم کہیں کہ ہم بڑے ہو گئے، شرم نہیں، شرم آتی ہے، مسجد میں جائیں گے، استاد صاحب کے پاس جائیں گے، بچے بیٹھے ہوں گے، وقت نہیں ہے، آن لائن پڑھنا شروع کریں۔ دعوت اسلامی نے الحمدللہ آن لائن کے اندر 26 کورسز شروع کر دیے۔ آپ کو کسی مدرسے میں جانے کی حاجت نہیں، گھر بیٹھے آپ دن میں آدھا گھنٹہ دیں، 24 گھنٹے کے اندر آپ کے پاس جو ٹائم ہے آپ وہ ٹائم دیں، آپ قرآن سیکھیں، آپ نماز سیکھیں، اس کے آداب کا خیال رکھیں، نماز کو اس کے آداب کے ساتھ پڑھیں گے، پھر آپ دیکھیں آپ کو کیسی نورانیت، کیسی روحانیت اور کیسا سکون نصیب ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مالک آج کی اس محفل کا صدقہ ہماری بے حصہ مغفرت فرمائیں، اور ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق، نماز پڑھنے کی اس کے آداب کے ساتھ کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میری ایک عادت ہے، میری کوشش ہوتی ہے زیادہ لمبا نہ کروں، آنے والوں کا خیال کروں، اور بعض اوقات کچھ سننے والوں کو ذوق بھی ہوتا ہے تو میں اس کے مطابق چلتا ہوں۔ میں نے اسے پوچھا کلام دیکھنے کی کیفیت جو اس وقت طاری ہے، سکینہ طاری ہے یا کیا طاری ہے، یا سکون طاری ہو رہا ہے یا نیند طاری ہو رہی ہے، یہ میں محسوس نہیں کر پا رہا کیا طاری ہو رہا ہے۔ اللہ رب العالمین آپ سب کو خوش رکھے۔ جب بندہ بلند آواز سے کہتے ہیں سبحان اللہ، بعض کو جو چہرے ہوتے ہیں نا وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ حضرت جان چھوڑ دیں۔ مجھے اس چیز سے الرجی ہے کہ کوئی بندہ ایسا اس کے دل میں خیال نہ آئے، یا کوئی زبان سے یہ بندہ نہ کہہ دے کہ تھکاوٹ ہو گئی ہے اور اب دعا کر دیجیے۔ تو میں نے اس لیے میں نے کہا میں نے فوراً مختصر مدنی پھول دے کر اور جو کیفیت لگ رہی ہے تو دعا کر لیں اور اجازت لے لیں، دو کلام اس کے چند اشعار پڑھ کے پھر انشاءاللہ دعا